صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بحقی میں الفاظ آتے ہیں کہ جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لاتا ہے اس پر جمعہ فرض ہے الا کوئی عورت مسافر غلام یا مریض. کون کس کو چھٹی ہے؟ عورت مسافر غلام یا مریض. اور غلام بھی مسلمان, ہمیں پتہ چلتا ہے روایات سے کہ اس غلام کو چھوٹ دی گئی ہے جمعے سے جس کو اس کا مالک پڑھنے سے روکتا ہے. گناہ البتہ مالک پر ہے. پھر کون سی کنڈیشنز میں عذر ہے؟ ابھی آپ نے دیکھا عورت, نابالغ بچے, مسافر. ہاں لیکن اگر مسافر پڑھ لے گا تو اس کے لیے بہتر ہوگا. مسافر, بیمار, ایسا بیمار اور ایسا معذور کہ وہ جمعہ اور جامعہ مسجد تک نہیں جا سکتا, یا پھر ایسے بیمار کا تیماردار جس کے لیے اور کوئی تیمارداری کی عادت کرنے والا نہیں. دیکھا تیمارداری کتنی بڑی چیز ہے. پھر ایک بیمار کی عیادت کتنی بڑی چیز ہے کہ جمعے کی فرضیت سے اس کو عذر دے دیا گیا. ایسا بیمار کا عیادت کرنے والا جس کے لیے کوئی اور عیادت کرنے والا ہی نہیں ہے. اور یہاں وہ شخص جس کو اپنی جان, مال, عزت یا آبرو کے جانے کا خطرہ ہو. کوئی چھپا ہوا ہے بھائی, اس کو دشمنوں سے خطرہ ہے, نکلے گا جمعہ پڑھنے کے لیے, اس کے دشمن اس کو مار دیں گے, اس کو لوٹ لیں گے, اس کو اغوا کر لیں گے. تو ایسی کنڈیشنز میں جہاں جان, مال, عزت, آبرو کا خطرہ ہے, یا بہت شدید بارش, آندھی, طوفان, ژالہ باری, برف باری وغیرہ شدید ہے کہ مسجد تک جانا مشکل ہے, تو ایسی حالت میں اجازت موجود ہے. یعنی کیچڑ پھسلن اتنا ہے, لیکن ایسی حالت میں بھی جس کے پاس سواری ہے اور ایئر کنڈیشن گاڑیاں ہیں اس کے لیے چھوٹ نہیں ہوگی. باہر کے پیدل جانے والے کے لیے چھوٹ ہو جائے گی.